تبدیلی کر سکتا ہوں؟ میری جرت ہے، میں نے تو تشریح کی ہے. تشریح کو آپ غلط ثابت کریں، علماء بٹھائیں. یہ لوگوں کے ذہن خراب کرنے کے لیے، اصل مقصد اور ہے کہ شاید اس وجہ سے میں گولڈے شریف کی جو درگاہ ہے اس کے منظر سے شاید میں ہٹ جاؤں اس طرح. اصل مقصد اور ہے کہ میں گولڈے کے منظر سے ہٹ جاؤں. نہیں نہیں، کھیل میرا چمن سے نکلنا، نہیں کھیل میرا چمن سے نکلنا. گولڈے کی درگاہ سے مجھے کوئی طاقت اللہ کے سوا غیر متعلق نہیں کر سکتی. نہیں کھیل میرا چمن سے نکلنا، نہیں کھیل میرا چمن سے نکلنا، نہیں کھیل میرا چمن سے نکلنا. سمایا ہوا ہوں ضمیر چمن میں، سمایا ہوا ہوں ضمیر چمن میں. ارے سمایا ہوا ہوں، مجھے میرے دادا پیر میر علی اور حضرت باؤ جی کی دعائیں ہیں. سمایا ہوا ہوں ضمیر چمن میں، ارے سمایا ہوا ہوں. اللہ کے فضل سے جو میں باتیں کر رہا ہوں، یہ جو جمود تاری ہے نا، اس میں یہ انقلاب لائے گا. اور میں دیکھ رہا ہوں چہروں کو، نہیں تازگی لالو نسترن میں، نہیں تازگی لالو نسترن میں، نہیں تازگی لالو نسترن میں، نہیں تازگی لالو نسترن میں. کوئی انقلاب آ رہا ہے چمن میں، کوئی انقلاب آ رہا ہے. کوئی انقلاب آ رہا ہے چمن میں، کوئی انقلاب آ. یہ تم نے مجھ پر قیدیں لگائی ہیں تو اس کا کیا فائدہ؟ چار مرید مجھے نذرانہ نہیں دے دے نہیں دیں گے تو میں مر جاؤں گا. یاد رکھو میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پارا ہے نہ نہیں. تم نے جو قیدیں لگا رکھی ہیں ان کو میں کچھ بھی نہیں سمجھتا، وہ زمانہ گزر گیا. میرے پاؤں زنجیر میں ہیں تو کیا ہے، میرے پاؤں زنجیر میں ہیں تو کیا ہے. اور میرے پاؤں زنجیر میں ہیں تو کیا ہے، میرے پاؤں زنجیر میں ہیں تو کیا ہے. ارے میرا ہے انقلاب چمن میں، میرا ہاتھ ہے. جن کا ہاتھ انقلاب چمن میں ہو حسین کی طرح، ان کے پاؤں میں عابد بیمار کی طرح بیڑیاں ضرور ہوتی ہیں. میرا ہاتھ ہے انقلاب چمن میں.
میرے پاؤں میں بیڑیاں ہیں تو کیا ہے، یہ بھی تو دیکھو نا، میرا ہاتھ ہے گاٹیاں تے ہاتھ پایا ہے، میرا ہاتھ ہے انج پہ ککڑی اور گھر پھڑکنے پہ انج سارے، میرا ہاتھ ہے انقلاب چمن، جوان نہ ہاتھ ہوئے نا تے توری یار بندہ لمک بننا ہے، ہاں ہاتھ بھی تو میں پایا ہے نا، پیروں چ بیڑیاں پی گئی تو کیا ہو گیا، میرا ہاتھ ہے انقلاب جہاں تک میرے خطاب کی آواز پہنچتی ہے، ایک خوش آمدی خطیبہ ماں اللہ دی قسم اٹھا کے ہنا کہ کوئی سننا پسند نہیں کرنا، کیوں میرے شیر سیماب میرے نہیں ہیں، میرا خطاب لوگوں کے دلوں میں کیوں بیٹھتا ہے، کیونکہ میرے شیر سیماب میرے نہیں ہیں، میرے شیر سیماب میرے نہیں ہیں، خود بولتے ہیں حجاب سخن میں، وہ خود بولتے ہیں حجاب، میرے شیر سیماب میرے نہیں ہیں، کیوں وہ خود بولتے ہیں حجاب سخن میں، وہ خود بولتے ہیں حجاب، مینوں تسی ڈراندے ہو کہ میں شریعت دا مسئلہ صحیح کیوں دسدا، تسی مینوں نہیں دبا سکتے ہو، ہاں اے علی پتر کوئی جمیا ہی نہیں، بڑا مشکل ہے، دبا سکے گا نہ مجھ کو کسی شریر کا ہاتھ، دبا سکے گا نہ مجھ کو کسی شریر کا ہاتھ، دبا دبا سکے گا نہ مجھ کو کسی شریر کا ہاتھ، کہ میری پشت پہ رکھا ہے میرے پیر کا ہاتھ، کہ میری پشت پہ رکھا ہے دستگیر کا ہاتھ، کہ میری پشت پر میرے جم جد امجد شیخ المشارق والمغارب حضرت شیخ عبد القادر جیلانی محی الدین وسنہ کا ہاتھ رکھا ہوا ہے، کہ میری پشت پہ رکھا ہے دستگیر کا ہاتھ، رواں دوا ہے رگو پے میں خون پنج تنی، رواں دوا ہے رگو پے میں خون پنج تنی، مجال ہے مجال ہے کہ کوئی موڑ لے نصیر کا ہاتھ، رواں دوا ہے رگو پے میں خون میرے علی، رواں دوا ہے رگو پے میں